طارق مسعود صاحب کا جو جرم ہے وہ ان سے بہت بڑا ہے, اور اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ان سے گستاخی ہوئی ہے. ہمارا موقف یہ ہے کہ انجانے میں ہوئی, سبقت لسانی ہے, سلپ آف ٹنگ ہے, اور جب ان کی توجہ دلائی گئی تو انہوں نے معذرت بھی ریکارڈ کروا دی. اس میں انہوں نے کہا میں رجوع کرتا ہوں, اگرچہ وہ رجوع ہمارے علماء کو ایکسیپٹیبل نہیں ہے, کیونکہ ان کا موقف یہ ہے کہ غیر مشروط معافی مانگنی چاہیے, اگر مگر کے ذریعے نہیں. تو میرے خیال ہے مفتی صاحب کو اس قسم کی بھی ایک معافی ویڈیو میں ریکارڈ کروا دینی چاہیے, ادروائز انہوں نے پیچھے نہیں ہٹنا. ویسے تو چانس ہے کہ ابھی بھی پیچھے نہ ہٹیں, لیکن جب ان کی منہ بولی آپ خواہش پوری کر دیں گے تو پھر ان کے پاس کوئی اخلاقی جواز نہیں رہے گا. بہرحال اب پوری زندگی ان کی اس اعتبار سے تو ونریبل ہے, کیونکہ جو لوگ دہشت گرد مولویوں کے تربیت یافتہ ہیں وہ تو ان کی تاک میں رہیں گے, کیونکہ انہوں نے جنت میں پہنچنے کے لیے آسان ذریعہ اسی کو بنانا ہے, اور کوئی نیکی کا کام انہوں نے کیا ہے یا نہیں کیا, اپنے زوم میں انہوں نے یہ نیکی کا کام کر کے جنت کمانی ہے. تو طارق مسعود صاحب کے لیے میری ریکویسٹ یہی ہے کہ ایک تو دو تین مہینے کے لیے بھی جہاں ہیں دوسرے ملک میں وہیں رہیں, نمبر ٹو غیر مشروط معافی کی ایک ویڈیو اپلوڈ کریں, کیونکہ ان کے اپنے مکتب فکر کے بھی بڑے بڑے علماء انہیں کنڈیم کر رہے ہیں, اتنے سخت انداز میں نہیں, لیکن بہرحال انہوں نے یہ مانا ہے کہ یہ گستاخی ہوئی ہے. رہے بریلوی حضرات تو وہ تو موقع کی تلاش میں تھے, اور میں پرسنلی کافی زیادہ فکر مند ہوں اس حوالے سے. اس لیے آپ دیکھیں کہ جیسے ہی ان کی رجوع کی ویڈیو آئی, سب سے پہلے میں نے اس کے نیچے کامنٹس کیے, اسے اپنے آفیشیل پیج سے شیئر کروایا کہ کہیں شیطان ہمارے اسٹوڈنٹس میں سے کسی کو بہکا نہ دے اور وہ کسی ایسے ٹرینڈ کا حصہ بن جائے جس میں ایک مسلمان کی لائف ونریبل کر دی جائے, اگرچہ ان سے مس ہینڈلنگ ہوئی ہے اس میں کوئی شک نہیں ہے, لیکن جب انہوں نے رجوع ریکارڈ کروا دیا, معذرت کر لی, تو اب اس معاملے کو ٹھپ کر دینا چاہیے. اگر وہ رجوع نہ بھی ریکارڈ کرواتے تب بھی ہم نے اس قسم کی کوئی حرکت نہیں کرنی کہ کسی کے قتل کے اوپر ابھارا جائے یا اس کے اوپر اس قسم کا الزام لگایا جائے کہ اس کی زندگی, اس کی فیملی کی زندگی مشکل ہو جائے. دعوت توبہ پیش کی جائے گی, اور اگر اختلاف اس نوعیت کا ہوگا تو قانونی راستہ اختیار کیا جائے گا ایف آئی آر کے ذریعے. سیدھی سی بات ہے, قانون کو خود ہاتھ میں لینا یہ اتنا خطرناک کھیل ہے کہ اس کے ذریعے کوئی شخص اپنی ذاتی دشمنی بھی نبھا سکتا ہے, جو اکثر ہوتا ہے. اس لیے میں نے فوراً اسے شیئر کیا, کامنٹس کر دیے, تاکہ یہ معاملہ ایٹ لیسٹ ہمارے حوالے سے تو ٹھپ ہو جائے, کیونکہ سوشل میڈیا کے اوپر دعوت و تبلیغ کے حوالے سے جو لیڈنگ پلیٹ فارم ہے وہ ہمارا ہی ہے. اس لیے مجھے خطرہ تھا کہ کوئی شیطان کے بہکاوے میں آ کے غصہ نکالنے کی کوشش نہ کرے خام خواہ. ہمارا ان سے علمی اختلاف ہے, بنیادی عقائد کے اوپر اختلاف ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے, اور وقتاً فوقتاً وہ ہم ہائی لائٹ کرتے رہتے ہیں ان کی غلطیاں بھی, ان کے بزرگوں کی بھی, چاہے ان کو برا لگے, لیکن یہ تو ہمارے کام کا حصہ ہے. صرف امر بالمعروف نہیں کرنا, نہی عن المنکر بھی کرنا ہے انشاءاللہ تعالی. تو یہ جو ان کی ویڈیو ہے وہ انٹرنیٹ کے اوپر اویلیبل ہے, کچھ اس کے شارٹس قریب والے بھی اویلیبل ہیں. جس کے اوپر زیادہ ہنگامہ کھڑا کیا ہے وہ پیچھے سے کسی نے اپنے موبائل میں بنائی ہوئی ہے اور اسے اپلوڈ کر دیا. ظاہر ہے وہ تقریر کر رہے تھے تو اپلوڈ ہی ہونی تھی. اس تقریر کے بعد بھی وہاں بیٹھے ہوئے لوگوں نے ان کا الگ سے ایک انٹرویو کیا ہے اسی بات کے اوپر. وہاں بیٹھے ہوئے لوگوں کو یہ بات سمجھ آ گئی تھی کہ ان سے مسئلہ مس ہینڈل ہو گیا. پھر ایک شخص نے ان کے ساتھ بیٹھ کے ویڈیو بنائی ہے جس میں انہوں نے کہا کہ یہ آپ کیا کر رہے ہیں, اس طریقے سے تو آپ کافروں کے ہاتھ میں ایک ہتھیار دے رہے ہیں. تو انہوں نے کہا نہیں, کافروں کو جواب مل جائے گا میری اس بات سے. اور پھر اپنی بات کی دلیل میں مختلف وہ باتیں کرتے رہے, وہ میں تھوڑا بہت یہاں پہ ڈسکس بھی کر لوں گا انشاءاللہ. اور اس میں انہوں نے یہاں تک کہا کہ ڈکشنری اس زمانے میں موجود تھی
اور یہ جو میں نے بات کی وہ میں نے ظاہراً ڈکشنری کے خلاف نعوذ باللہ قرآن کی بعض آیات کے الفاظ ہیں, تو حالانکہ یہ بات بالکل غلط ہے, ڈکشنری اس زمانے میں نہیں تھی. ڈکشنری تو نان عربک لوگوں کو عربی سکھانے کے لیے بعد میں بنائی گئی ہے, پہلے زبان وجود میں آتی ہے بعد میں ڈکشنری وجود میں آتی ہے. انگلش بولنے والوں نے پہلے انگلش زبان کو اسٹیبلش کیا ہے, اس کے بعد جن لوگوں کو انگلش نہیں آتی ان کے لیے انہوں نے وہ سارے وہ ٹینسز کا سلسلہ شروع کیا اور بتایا یہ وربز ہوتے ہیں, اور اس طریقے سے مختلف چیزیں انہوں نے ہائی لائٹ کی تاکہ جو انگلش نہیں جانتے وہ انگلش سیکھ سکے. تو یہ بات ان کی غلط تھی, وہ ویڈیوز اویلیبل ہیں وہ آپ دیکھ سکتے ہیں. تو تین گستاخیوں کا الزام طارق مسعود صاحب کے اوپر لگا ہے. اب چونکہ یہ لگا ہے ہمارے نزدیک تو ان کا رجوع کر لینا کافی ہے, لیکن چونکہ ایک کریٹیکل ایشو پبلکلی سامنے آیا ہے, ایٹ لیسٹ ان لوگوں کو ایڈریس کرنے کے لیے جو ان چیزوں سے متاثر ہوئے ہیں یا متنفر ہوئے ہیں, انہیں ریئل پکچر قرآن و سنت کی روشنی میں پتہ چل جائے. پہلا الزام ان کے اوپر علماء کی طرف سے یہ ہے کہ انہوں نے قرآن حکیم کے حوالے سے جو یہ سٹیٹمنٹ دی کہ اس میں گرامر کے پوائنٹ آف ویو سے بظاہر ایرر موجود ہے, غلطی موجود ہے, یہ بالکل جھوٹی بات ہے. کسی گرامر کے رول سے کوئی قرآن پاک میں غلطی موجود نہیں ہے, وہ انشاءاللہ میں اسے بریف کر دوں گا. دوسرا انہوں نے الزام جو لگایا کاتبین وحی کے حوالے سے, وہ صحابہ کرام علیہم رضوان پر تو کم الزام لگتا ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مبارک ذات پر اور سب سے بڑھ کر اللہ تعالیٰ کی ذات پر وہ الزام چلا جاتا ہے, کیونکہ اللہ تعالیٰ نے اس کتاب کی حفاظت کی ذمہ داری لی ہوئی ہے. اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ, بے شک اس الذکر یعنی یاد دہانی کو ہم نے نازل کیا اور ہم ہی اس کی حفاظت کرنے والے ہیں. تو نہ صرف یہ صحابہ کرام جو کاتبین وحی تھے ان کی توہین ہے, بلکہ خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بھی توہین ہے, کیونکہ ان کے استاد تو وہ تھے, وہ لکھوا رہے تھے وحی, اور سب سے بڑھ کر اللہ تعالیٰ کی بھی توہین ہے, نعوذ باللہ من ذالک. اور تیسرا جو الزام ان پر لگا وہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ایک نام مبارک, آپ کی صفت امی ہونا, نبی امی, اس کے حوالے سے جو باتیں انہوں نے کی وہ 80% درست تھیں, لیکن 80% درست کے ساتھ جو 20% انہوں نے غلط ملا دیا اس کی وجہ سے وہ سارا مقدمہ ہی ان کا ختم ہو گیا. اور اس میں جو انہوں نے جاپان کے ڈاکٹرز یا دوسرے پڑھے لکھے لوگوں کے ساتھ جو نبی الاسلام کا کمپیریزن کرتے ہوئے جو لینگویج یوز کی ہے وہ صراحتاً اس میں کوئی شک نہیں کہ گستاخی کے اوپر مبنی ہے. اس بات کو بہتر انداز میں کیا جا سکتا ہے اور صحیح بات بتائی جا سکتی ہے, وہ انشاءاللہ میں کوشش کروں گا کہ آپ تک کنوے کروں. ویسے میں نے مختلف ویڈیوز میں آلریڈی یہ سارے ٹاپکس ڈسکس کیے ہوئے ہیں. کچھ عرصہ پہلے آپ کو پتا ہے آسٹریلیا میں ایک کرسچن بشپ جو آرتھوڈاکس اسکول آف تھاٹ سے تعلق رکھتے تھے, انہوں نے قرآن حکیم کے حوالے سے اور پیغمبر اسلام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے حوالے سے 5 اعتراضات کیے تھے. اس کے جواب میں میں نے قرآن و سنت سے دلائل رکھے تھے اور اولڈ ٹیسٹمنٹ اور نیو ٹیسٹمنٹ یعنی تورات اور انجیل اور جو صحائف ہیں ان سے بھی آلموسٹ کوئی 17-18 میں نے ریفرنسز بائبل سے پیش کیے تھے. وہ ویڈیو الگ سے ریکارڈڈ ہے, چند چیزیں آج بھی اس حوالے سے ڈسکس ہو جائیں گی. آلریڈی میں نے ان تمام ٹاپکس کو انڈر ڈسکشن مختلف مواقع کے اوپر لایا ہوا ہوں, یہ کوئی نئی باتیں نہیں ہیں جو مجھے آج کرنی ہے, لیکن چونکہ اب یہ کریٹیکل ایشو ہے اس موقع کے اوپر بات کرنے کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ وہ لوگ جن کو دین کے حوالے سے زیادہ انفارمیشن نہیں ہوتی یا زیادہ انٹرسٹ نہیں ہوتا, دونوں کے لیے یہ گفتگو فائدہ مند ہوگی اور انہیں اسلام کی حقانیت کا انشاءاللہ تعالی پتہ چل جائے گا انشاءاللہ. یہ جو تین بڑے بڑے الزامات ہیں قرآن کے حوالے سے, اس کی جو عربی لنگوسٹک ہے,
اور دوسرا کاتبین وحی کے اعتبار سے کہ قرآن جو مصحف لکھا گیا، اور تیسرا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے امی ہونے کے حوالے سے۔ یہ جو تین الزامات ہیں ان پر میں تین علمی پوائنٹس کی شکل میں انشاءاللہ ایک ایک کو ڈسکس کروں گا، لیکن میں پھر یہ ریپیٹ کر دوں کہ مفتی طارق مسعود صاحب نے چونکہ اس کے اوپر معذرت کر لی ہے اور رجوع بھی ریکارڈ کروا دیا ہے، اگرچہ اس میں ایک کمزوری ہے علماء کے اعتبار سے کہ غیر مشروط معافی وہ مانگے، میرے خیال ہے وہ مانگ لیں گے، لہذا وہ چیپٹر مفتی صاحب کے حوالے سے تو کلوز ہے۔ چونکہ ویڈیو تو اب قیامت تک رہنی ہے یوٹیوب کے اوپر اور مختلف جگہوں پر، اور وہ ملحدین کے ہتھے بھی چڑھے گی، اسلام دشمنوں کے ہتھے بھی چڑھے گی، اور وہ اسے دلیل بنا کے پیش کریں گے، تو اب میری ذمہ داری ہے کہ میں صحیح بات آپ لوگوں کے سامنے رکھوں۔ انشاءاللہ تعالی میں تین علمی پوائنٹس اس حوالے سے ڈسکس کروں گا، لیکن انہیں ڈسکس کرنے سے پہلے میں ایک لائٹر موڈ میں ایک بات کر دوں جسے میں نے ایز اے ٹاپک کبھی ڈسکس نہیں کیا، میں اسے سمجھتا ہوں یہ انتہائی گری ہوئی حرکت ہے، لیکن ہمارے مخالفین چونکہ میرے حوالے سے چند ایک چیزوں کو ہائی لائٹ کرتے ہیں، مصحف کو پڑھتے ہوئے کبھی کوئی زیر زبر کی غلطی ہو گئی اور وہ کہتے ہیں کہ اسے قرآن نہیں پڑھنا آتا، دیکھ لیں آج کوئی تیسرا چوتھا سال ہے، میں نے اس جھوٹے الزام کے حوالے سے، جھوٹا الزام میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ قرآن نہ پڑھنا آتا ہو تو میں نے 344 لیکچرز میں قرآن ریکارڈ کروایا ہے، اس میں آپ نے 15-20 مقامات پہ کوئی غلطی نکالی ہے نا ہزاروں آیات میں سے، باقی تو میں نے ٹھیک پڑھی ہے نا، تو اس پہ بھی کوئی کلپ آنا چاہیے نا، وہ نہیں آیا۔ اس کے بعد ابھی 191 کلاسز مزید ریکارڈ ہو چکی ہیں دوبارہ سے میں نے جو قرآن تفسیر شروع کی ہے، اس اعتبار سے میں جھوٹا کہہ رہا ہوں، باقی تو غلطی ہو سکتی ہے۔ میں نے بتایا ڈاکٹر اسرار صاحب رحمہ اللہ تعالی نے کم از کم 25-30 سال تک بیان القرآن رمضان میں پورا دورہ قرآن کراتے تھے، اس کے بعد انہوں نے جب ان کی عمر 68 ایئرز ہوئی 1998 میں قرآن اکیڈمی کراچی کے اندر اپنا وہ بیان القرآن ریکارڈ کروایا ہے، اور ڈاکٹر اسرار صاحب سے زیادہ قرآن پڑھنے میں کوئی فلوئٹ نہیں تھا کراس ریفرنسز کے اعتبار سے، اس میں بھی کئی جگہ ان سے غلطی ہوئی ہے، حالانکہ وہ بھی دیکھ کے پڑھ رہے ہیں، یہ ہو سکتا ہے۔ امام کعبہ سے جو حافظ بھی ہوتا ہے کئی جگہ غلطیاں ہیں وہ بھی یوٹیوب کے اوپر اپلوڈ ہیں، ان چیزوں کو لے کے یہ کہنا کہ امام کعبہ کو قرآن نہیں آتا یہ بالکل غلط بات ہے، لیکن چونکہ اسے ایک دلیل بنایا جاتا ہے اس لیے میں اس کو موضوع بناتے ہوئے نہیں، صرف لائٹر موڈ میں ایک بات کر رہا ہوں کہ اسی لیکچر کے اندر مفتی طارق مسعود صاحب حافظہ اللہ تعالی نے جو قرآن پڑھا ہے اس کی طرف کسی نے اشارہ نہیں کیا کہ وہ آیت بھی انہوں نے غلط پڑھی ہے، وہ تو گستاخیوں کو لے کے بیٹھ گئے نا، کیونکہ اتنا بڑا بلنڈر ہو گیا تھا کہ وہ چیز چھپ گئی۔ وہ جو آیت پڑھ رہے ہیں اسی ویڈیو کے اندر سورہ العنکبوت کی آیت نمبر 48، ولا تخطه بیمینک، قرآن کے کانٹیکسٹ میں بات ہوئی ہے کہ اس قرآن کے نزول سے پہلے نہ تو آپ کتاب میں سے کچھ پڑھ سکتے تھے اور نہ اپنے دائیں ہاتھ سے کچھ لکھ سکتے تھے، ولا تخطه بیمینک، انہوں نے پڑھا ما تخطه بیمینک، اب ماں کے ساتھ بھی ترجمہ وہی بنتا ہے لیکن قرآن میں ماں نہیں ہے ولا ہے، اور مفتی صاحب ماشاءاللہ قاری بھی ہیں حافظ بھی ہیں لیکن غلط پڑھ دی۔ اب میں کہوں کہ مفتی صاحب کو قرآن پڑھنا نہیں آتا، میں انہیں 3-4 سال سے کہہ رہا ہوں کہ تمہارا جو بڑا مفتی تقی عثمانی، مفتی منیب الرحمان اور ساجد میر، یہ تینوں بڑے فرقوں کے بڑے ہیں نا، دیوبندی، بریلوی اور اہل حدیث، ان کو کہو کہ کوئی قرآن کی ایک سورت اپنی مرضی سے تلاوت کریں، اگلا سورج میں طلوع نہیں ہونے دوں گا، میں بھی اپنی آواز میں اسے ریکارڈ کرواؤں گا، پبلک فیصلہ کرے گی کہ کون قرآن اچھا پڑھ سکتا ہے، دیکھ لیں تیسرا چوتھا سال ہے کوئی بھی تیار نہیں ہوا، انہیں پتہ ٹھیک کہہ رہا ہے، یہ قرآن نہ صرف غلط پڑھتے ہیں مجہول پڑھتے ہیں، ان بابوں سے عین اور ہا صحیح طریقے سے نکل ہی نہیں سکتی، ہے بے تے پڑھتے ہیں یہ، تو میں ان کے مفتی اعظم پلانٹ ارتھ بنے ہوئے جو دیوبند اور بریلویوں کے، میں ان کا ٹائٹل چھین لوں ان سے؟ نہیں۔ پھر دیکھیں تمام فرقوں نے اپنا مشترکہ مفتی لانچ کیا منیب الرحمان صاحب کو، چونکہ بریلوی مکتب زیادہ ہے، پچھلے دنوں جو ختم نبوت کا
ایشو ہوا تھا سپریم کورٹ کا فیصلہ، اس میں انہوں نے کم از کم 20 منٹ لگا کے پہلے تو 100 علماء کے کو نام لیے ہیں کہ فلاں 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 کی جانب سے میں ریپرزینٹیٹو ہوں، اس میں دیوبندی بھی شامل ہیں، اس میں اہل حدیث بھی شامل ہیں اور بریلویوں کے علماء بھی شامل ہیں، اور ان کا میں مشترکہ ان کی طرف سے پریس کانفرنس کر رہا ہوں، اور کون کر رہا ہے؟ مفتی اعظم پاکستان بریلویوں کے، مفتی منیر الرحمان صاحب جو 20 سال تک رؤیت ہلال کمیٹی کے چیئرمین رہے ہیں، اور وہ اعلامیہ جو پڑھ رہے ہیں وہ دیکھ کے پڑھ رہے ہیں، ٹھیک ہے؟ اور اس اعلامیہ کے اندر انہوں نے جب آیت پڑھی، اب میری تو نیت نہیں تھی، ویسے تو میں اگر بیٹھوں تو میں ان کی ساری غلطیاں ان کے لیکچرز میں سے نکال سکتا ہوں، میرے پاس اتنا فالتو ٹائم نہیں ہے کہ ان کی میں جو ہے وہ گپیں اور کہانیاں سنوں، وہ بائی چانس چونکہ کریٹیکل ایشو تھا تو میں وہ پریس کانفرنس دیکھ رہا تھا، اس میں انہوں نے سورہ یونس کی جو 99 نمبر آیت ہے دیکھ کے غلط پڑھی، افأنت تکرہ الناس حتى یکونوا مؤمنین، کیا نبی آپ لوگوں کو مجبور کریں گے یہاں تک کہ وہ ایمان لے کر آ جائیں؟ آپ کا کام صرف دعوت دینا ہے، اس کو انہوں نے پڑھ دیا یکونوا مؤمنون، حالانکہ جو عربی لنگوسٹک بیسک بھی جانتا ہے نا وہ یکونوا کے بعد مؤمنون پڑھ ہی نہیں سکتا، اس کے بعد آتا ہی مؤمنین ہے، اور مفتی صاحب کو اگر عربی آتی ہے تو یہ وہ پڑھ ہی نہیں سکتے تھے، ایون غلط بھی لکھا ہوتا، لکھا ٹھیک ہوا تھا پڑھا انہوں نے غلط، پھر اس کے بعد خسر پسر شروع ہو گئی، پھر ایک نے ان کے کان میں کہا کہ حضرت غلط پڑھ چڑی جائے، انجینئر صاحب بنا لین گے تکلیف، پھر انہوں نے ٹھیک کیا، میں نے اسے ٹاپک نہیں بنایا، پھر مفتی تقی عثمانی صاحب انہوں نے فلسطین کانفرنس میں سورہ التوبہ کی آیت نمبر 24 مشہور آیت، قل ان کان آباؤکم وابناؤکم، 4 غلطیاں کی ہیں ایک آیت میں، 3 جگہ پہ تو الفاظ ہی کھا دیے بیچ میں سے، اور 4th جگہ تو جا کے بھول گئے، پیچھے سے لقمہ دیا وہ بھی غلط پڑھ دیا انہوں نے، لقمہ ٹھیک تھا لقمہ بھی نہیں لے سکے، یعنی ان کے مفتی اعظم کا یہ حال ہے کہ اسے لقمہ دیا جائے نا وہ بھی صحیح طریقے سے نہیں لے سکتا، لقمہ دیا ہوا بھی اس نے غلط پڑھ دیا، وہ جہاد ان فی سبیل اللہ، فی سبیل ہی تھا، فی سبیل اللہ پڑھ دیا، لقمہ ٹھیک دیا تھا اس نے قاری نے پیچھے سے، لیکن وہی اوور کانفیڈنٹ ہیں یہ لوگ، لیکن ہم نے نہیں کہا کہ اسے قرآن نہیں پڑھنا آتا، مولانا فضل الرحمان صاحب لاکھوں علماء ان کے ہاتھ پہ بیعت ہیں، انہوں نے تو اپنی آیت ہی بنا دی، وہ پشتوں میں ان کی اپلوڈ ہے، آیت خود بنائی ہے انہوں نے، انہیں یہ پتا تھا کہ اس طرح کی کوئی آیت قرآن میں موجود ہے، وہ سورۃ البقرہ میں سٹارٹ ہی میں آیت نمبر ہے 38، قل اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى، اچھا اب انہیں مضمون پتا تھا، عربی آتی ہے نا، عربی آنے کا یہ فائدہ بھی ہوتا ہے کہ آیتیں آپ خود بنا سکتے ہیں، لو سامو کہ اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام اور سیدہ حوا سے کہا کہ تم اب سب کے سب زمین میں اتر جاؤ، یعنی سب کے سب سے مراد ہے آپ کی اولاد بھی، اب جب کبھی بھی میری طرف سے کوئی ہدایت کی بات آئے گی تو جو لوگ اس ہدایت کی پیروی کریں گے انہیں قیامت کے دن نہ کوئی خوف ہوگا نہ کوئی غم ہوگا، اور جو لوگ ہماری آیات کا انکار کریں گے اسے جھٹلائیں گے وہی ہیں اہل جہنم، اس میں رہیں گے ہمیشہ ہمیش، اب یہ ایک مشہور بات تھی، انہیں پتا تھی اس کی، انہوں نے عربی بنانی شروع کی ہے، ایک نہیں سرکار، 2 نہیں 3 نہیں 4 نہیں، میرے خیال ہے کم از کم 1 درجن کے قریب اس میں غلطی ہیں، وہ پشتوں میں انہوں نے ترجمہ ساتھ کیا ہے، بہرحال عربی تو انہوں نے قرآن کی وہ عربی میں ہی پڑھنی تھی نا، تو وہ کئی لوگوں نے کلپ بنایا، ہمارے ایک اسٹوڈنٹ ہیں پٹھان ہے، انہوں نے اس پہ کلپ بنایا ہوا ہے، کسی نے نہیں مولانا فضل الرحمان صاحب کی ڈگری کینسل کی، اس طریقے سے ڈگریاں نہیں کینسل ہوتی، یہ آج میرے پاس موقع تھا تو میں نے یہ ان کی طبیعت صاف کر دی اس حوالے سے، ورنہ میں اس ٹاپک کو اتنی گری ہوئی حرکت سمجھتا ہوں کہ اس بنیاد کے اوپر کسی شخص کے بارے میں فیصلہ کیا جائے کہ اسے قرآن آتا ہے یا نہیں آتا، فیصلہ تو بھائی ریفرنسز کے اوپر ہوتا ہے، قرآن کسی کو آتا ہے یا نہیں آتا، اگر آپ کو کسی پرائمری اسکول کے بچے نے بھی بتایا نا کہ سورہ البقرہ کی آیت نمبر 279 میں لکھا ہے کہ جو سود کھانے والا ہے اللہ اور اس کے رسول عز و جل و صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اعلان جنگ ہے، تو بھائی اس کے بعد ڈگری ہے یا نہیں ہے، تو اگر سود خور ہے نا مولوی تو فارغ ہو گیا، تو یہ نہیں کہہ سکتا کہ پہلے ڈگری لے کے آ پھر منو آیت سنا،
بھئی یہ کام ختم نبوت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی برکت سے اللہ کے نبی کا یہ ڈاکیا کر رہا ہے, آپ کو بتا رہا ہے قرآن میں یہ لکھا ہے, حدیث میں یہ لکھا ہے. ہمارے سوا اس پلانٹ ارتھ پہ کوئی ایک پلیٹ فارم بھی ایسا نہیں ہے جو قرآن و سنت کے ریفرنسز بتاتا ہو. ڈاکٹر ذاکر نائک نے تھوڑا بہت کام کیا لیکن وہ بھی مسلمانوں سے ریلیٹڈ نہیں ہے, نان مسلم سے ریلیٹڈ. مسلمانوں میں اللہ کے فضل سے یہ ہماری خوش قسمتی ہے اور اس کے ٹرینڈ سیٹر ہم ہی ہیں. تو آپ خود پڑھیں, اگر میں نے کوئی بات بالمفہوم کی ہے اور اس میں کچھ الفاظ میں نے اپنی طرف سے ایڈ کیے ہیں سمجھانے کے لیے آپ کو نہیں اچھے لگ رہے, چھوڑ دیں. ایگزیکٹلی جو حدیث ہے آپ اسے فالو کریں, چیز وہی ہوگی. اسی لیے ہم ڈسپلے کرواتے ہیں انٹرنیشنل نمبر احادیث کے, قرآن کی آیات کے نمبر, اور باقاعدہ آیات ڈسپلے کراتے ہیں اور احادیث کے بھی امیجز لگا دیتے ہیں, عربی بھی اردو بھی, تاکہ کوئی شخص بہانہ نہ کر سکے. تو مجھے چونکہ اب موقع مل گیا تھا اس لیے میں نے یہاں پہ لائٹر موڈ میں اپنے مقدمے کو آپ کے سامنے رکھ دیا, اس سے بہتر کوئی موقع نہیں تھا. چونکہ مفتی صاحب سے بھی یہ ہوا تھا, ویسے مفتی صاحب نے اس قسم کی حرکت نہیں کی لیکن جو اس قسم کی ذلیل حرکتیں کر رہے تھے ان کو مفتی صاحب پروموٹ کر رہے تھے, تو میرے خیال ہے اب انہیں اس کی ہیٹ خود فیل ہوگی ہوگی اس پورے ایپیسوڈ کے بعد. لیکن پھر بھی ہم ان کے ساتھ کھڑے ہیں کہ انہوں نے رجوع کر لیا, توبہ کر لی, ٹھیک ہے اب معاملے کو آگے لے کے چلنا چاہیے. اب میں وہ تین علمی پوائنٹس ڈسکس کروں گا لیکن تفصیل میں جانے سے پہلے ایک دفعہ درود شریف پڑھ لیں. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد واصحاب محمد وازواج محمد وامت محمد اجمعین الی یوم الدین, آمین.